عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے. حکم کی تعمیل میں نوحے کے دو تین شعر. کیوں حق ہے جناب ابوالفضل کا کہ انہیں رویا جائے. دوسرا مصرع آپ عزاداروں کی نظر. ہاں عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے. کیوں روئے؟ کہ جب شام و سحر فاطمہ زہرا تجھے روئے. ہاں جب شام و سحر فاطمہ زہرا تجھے روئے. عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے. کون کون کس مصیبت کے مقام پر جناب ابوالفضل کو رویا؟ ارے جس وقت اٹھایا نہ گیا لاشا جواں کا, جس وقت اٹھایا نہ گیا لاشا جواں کا, شہ اس گھڑی اکبر سے زیادہ تجھے روئے. ہاں شہ اس گھڑی اکبر سے زیادہ تجھے روئے. عباس تیرا حق ہے زمانہ. دو شعر سنو مصائب کے پھر ماتم کرنا. تجھے روئے ارے زینب نے کہا شام غریباں میں غازی, زینب نے کہا شام غریباں میں غازی, ارے بے پردہ مجھے دیکھ کے بابا تجھے روئے. ہاں بے پردہ مجھے دیکھ کے بابا تجھے روئے. عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے. آخری شعر بطور بینڈ بطور پرسر ہونے والوں کی نظر. اللہ کرے کہ میں مصرع پہنچا سکوں. جب سجدے میں جاؤ گے تو ابوالفضل کی غربت یاد آئے گی. سجدے سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا یا ابوالفضل, سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا تو سجاد مسلح پہ ہمیشہ تجھے روئے. ارے سجاد سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا, سجاد مسلح پہ ہمیشہ تجھے روئے. ہاں سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا, سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا تو سجاد مسلح پہ ہمیشہ تجھے روئے. سجاد مسلح پہ ہمیشہ تجھے روئے. عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے.
ہے عباس تیرا حق ہے جناب ام البرین یہ پرسا یا سو قبول فرمائے عباس تیرا حق ہے عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے زینب نے کہا شام غریباں غازی زینب نے کہا شام غریباں غازی بے پردہ مجھے دیکھ کے بابا تجھے روئے بے پردہ مجھے دیکھ کے بابا تجھے روئے عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے عباس تیرا حق ہے عباس تیرا سنو بہن سنو ہمش کی کہیں جسم کہیں ہاتھ کہیں ہے مشکیزا کہیں جسم کہیں ہاتھ کہیں ہے ارے جا جا کے کہاں فاطمہ زہرا تجھے روئے جا جا کے کہا فاطمہ زہرا تجھے روئے عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے اجرکم اللہ ان معافیوں کے حکم کی تعمیل میں ایک باری سر میں کبا بیدا سجاد میرا ملوائے میرا وعدہ ول ناروسا ایک باری سر میں کبا بیدا سجاد میرا ملوائے میرا وعدہ ول نارو میں کپیو مظلوم دے ایک باری میں کپیو مظلوم دے ایک باری اور رخسار ذرا چمبائے میرا حسین حسین ہے ایک باری سر میں کبا بیدا سجاد بھرا ملوائے میرا وعدہ ول ناروسا ایک باری سر میں کبا بیدا سجاد جیو مولا کے دردار بی بی تم سے راضی ہو جناب زہرا تم سے راضی ہوں ایک باری سر میں کبا بیدا سجاد بھرا ملوائے نامے اور سن مصر سن او میں کو خاک تینی در نہیں آن دی حجدہ سمدی خاکن دکھ وین دے او میں کو شمر تماچے مارے گے او میں دے رخ سار گوائے میڈا وعدہ اے ول ناروسا میں کو خاک تنی در نہیں آندی جدا سمدی ہاکن دکھ وین او میں کچھ مر تماچے مارے گے مارے او میں دے رخ سار گواہے میڈا وعدہ حسن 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 ایک باری سر میں کو بابے سجاد بھرا ملو یہ مولا عزتوں میں اضافہ فرمائے بل نارو سا ایک باری سر میں کو بابے یہ مولا کے مات میں ہو بی بی تم سے راضی ہو چون سالا دی چون سالا دی معصوم دے او نہیں سر دے وال سفید ہوں دے او چون سالا دی معصوم دے نہیں سر دے وال سفید ہوں دے او میں وانگ ضعیفہ ہو گئی ہو گئی
دکھ بابے دا کھائے او چون سالا دی ماسو مادے نے سر دے وال سفید ہون او میں وانگ ضعیفہ ہو گئی او میں وانگ ضعیفہ ہو گئی او گا دکھ بابے دا کھائے میرا باد اے ول نارو صاحب نیسے مکبا بیدا سجاد میرا ملوائے مشاہم والے بی بی یہ پرسا قبول فرمائے مالک میں کسی غم میں نہ رونے دے سوائے غم مظلوم کربلا سوائے غم شام کے بالکل آخر میں دو انترے دو شعر ایک ان مادمیوں کے لیے شام والی بی بی کا پرسا شام ہائے شام شام ہائے شام شام اس کو سن کے ہم ہائے شام شام بولو سارے نام حسین جہاں جاؤ ماتم کرو تینوں پر ہمیں دیتی کفن تجھ کو بھیا گر سر پیرے دا میرے ہوتی اگر ہوتے کھلے ہاتھ میرے تیرے زخموں کو ہاتھوں سے دھوتے پابندی رسل سر پر رہنا پابندی رسل سر پر رہنا دیکھو بھیا چلی ہوں میں شام شام ہائے شام شام ہائے شام شام ہائے شام شام مرحبا مرحبا یا زہرا اللہم اجل ولیک الفرج یا صاحب زمان مولا امام زمان یا زا یہ پرسا قبول فرمائے تمہیں کسی غم میں نہ رونے دے سوائے غم مظلوم کربلا کے سوائے غم آل محمد کے بالکل آخری بن شام ہائے شام جس زینب کو تم نے برادر کبھی نظریں اٹھا کر نہ دیکھا جس زینب کو تم نے برادر کبھی نظریں اٹھا کر نہ دیکھا ہاتھ رسی سے میرے بندے ہیں اور سر پر نہیں میرے پردہ کیسے طوفے میں جاؤں گی غازی کیسے طوفے میں جاؤں گی غازی جب مجمع میں آئے گا نام حسین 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 مومن ہاں میر صاحب کے بہت شکر گزار ہیں جبکہ ان کی آنکھوں میں تکلیف ہے اس کے باوجود انہوں نے بی بی کو ان کے لال کا پرسہ دیا مولا ان کو صحت یابی دے اس کے بعد میں کرتے ہیں ماتم حرم عباس کا کرتے ہیں ماتم حرم عباس کا ہو گیا مرنا ستم عباس کا غم خوانہ میں عباس کے صاحب بیاض پاکستان سے تشریف لائیں جو کہ آپ کے سامنے نوافانی پیش کریں گے اور مولا بی بی جناب سیدہ کو ان کے لال کا پرسہ دیں گے یا حسین